नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज एनालिसिस विद एजाज महर में हम बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। बिलखुसूस जिस तरह आपके सामने मौलवी साहिबान की बातें भी आई हैं और डॉक्टर्स की अपीलें भी सामने आई हैं, और ऐसे में हुकूमत ने लॉकडाउन में 2 हफ्ते के लिए मज़ीद जो है इजाफ़ा कर दिया है और अब कहा है कि 9 मई तक जो है ये लॉकडाउन में इजाफ़ा बरकरार रहेगा। लेकिन बात यह है कि नाम तो इसको लॉकडाउन का दिया गया है, लेकिन अमली तौर पे हमें लॉकडाउन जिस तरह यूरोप में और अमेरिका में नज़र आ रहा है, इस तरह का लॉकडाउन जो चाइना में नज़र आया, ऐसा लॉकडाउन जो है यहाँ पर कोई हमें नज़र नहीं आया। ज़बानी कलामी बातें और वो लॉकडाउन का नाम तो आया, लेकिन उस पर अमल दरामद इतना नज़र नहीं आया। रमज़ान शरीफ का महीना शुरू हो चुका है, तरावी की नमाजें भी हुई और जो हुकूमत के साथ उलमा ने 20 नुकाती मुआहदा किया था, उस पे चंद जगह पे हमें अमल होते हुए नज़र आया, लेकिन ज़्यादातर अक्सर जगहों पे उस पर जो है अमल होते नज़र नहीं आया। तो हुकूमत ने यह भी कहा है कि अगर उलमा ने जो ज़मानतें दी हैं उस पर अमल दरामद कराने के हवाले से अगर उस पर वो नाकाम हो गए तो हो सकता है कि हुकूमत ऐसी पाबंदियां लगाए जिससे लोगों को ईद भी शायद घर में पढ़नी पड़े, या जो है वो उसके ईद से पहले ही इस तरह की सख्त पाबंदियां उनको लगानी पड़ जाएं। तो इस तरह उन्होंने ख़बरदार किया है कि उलमा ने जो ज़िम्मेदारी उठाई है और जो मुआहदा किया है, जो यकीन दहानी करवाई है, उस पर सख्ती से अमल करवाएं। जो जिसका बाज़ाहिर तो उस पर अमल होता हुआ शायद ही नज़र आए कहीं पर, लेकिन उस पर जो है इस तरह जो उन्होंने गारंटी दी है वसी पैमाने पे अमल होता हुआ नज़र नहीं आता। तो गवर्नमेंट ने आज जो है वज़ीर मनसूबाबंदी जो कौमी राब्ता कमेटी है कोरोना के हवाले से, उसके चेयरमैन भी हैं असद उमर, उन्होंने ब्रीफिंग दी और बताया कि वज़ीर आज़म की सदारत में इजलास हुआ जिसमें ये फैसला हुआ कि 9 मई तक जो है लॉकडाउन में तोसी की जाएगी। और उन्होंने ये भी बताया कि जो 144 अरब रुपए पाकिस्तान के मुस्तहिक लोगों में बांटने का फैसला हुआ था, उसके तहत अभी तक जो है 57 लाख ख़ानदानों को 69 अरब रुपए जो है वो तकसीम किए जा चुके हैं, और बाकी जो तकसीम का अमल है 12,000 रुपये फ़ी ख़ानदान के हिसाब से वो रमज़ान में भी जारी रहेगा, ताकि रमज़ान में भी लोगों के कुछ मुश्किलात जो है वो कम हो सकें। और इस वक्त जिस तरह आपके इल्म में है कि दुनिया भर में कोरोना वायरस बढ़ रहा है, पाकिस्तान में भी इसमें तेज़ी दिखाई दे रही है। जो इब्तदाई महीने थे फरवरी 26 फरवरी को, जब से पाकिस्तान में कोरोना वायरस का पहला केस डिटेक्ट हुआ था, तो उसके बाद मार्च तक अगर हम देखते हैं तो वो तादाद मरीज़ों की बहुत कम है। लेकिन अप्रैल का अगर हम देखते हैं, जो कि छोटी मुद्दत का पीरियड है, तो उस मुद्दत में मरीज़ों की तादाद और मरने वालों की तादाद में भी काफ़ी इजाफा हमें नज़र आता है। अभी तक की जो सूरत हाल है पाकिस्तान में, वो तकरीबन 11,000 से ज़ायद केसेस बढ़ चुके हैं और 2500 से ज़ायद लोग जो है वो सेहताब हो चुके हैं। 237 लोग जो है वो मरने वालों की फहरिस्त जो है में शामिल हो चुके हैं। तो ये किसी भी वक्त वबा फैल सकती है, और बिलखुसूस रमज़ान में जिस तरीके से लोग नहीं मान रहे, डॉक्टरों की अपीलों को मुस्तरद कर रहे हैं, तो इसमें खदशा है कि कहीं ये बढ़ न जाए। और गवर्नमेंट के लोगों का ये भी मानना है कि अगर ईद तक सूरत हाल बेहतर रही, लोगों ने ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया, सोशल डिस्टेंसिंग की हिदायत जो डॉक्टरों ने दी है उस पर अमल किया, तो फिर शायद बतदरीज जो है ज़ोर इस कोरोना वायरस का टूटे, कम हो, और फिर आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ कारोबार भी जो है वो खोलते जाएंगे। लेकिन अगर लोगों ने एहतियात नहीं की तो ये लॉकडाउन जो है वो शायद और भी बढ़ता जाए। तो इसलिए जो डॉक्टरों ने आपको कहा है, कराची में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, लाहौर में भी पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के जो लोग हैं, ज़िम्मेदार लोग हैं, उन्होंने यहाँ तक कह दिया है कि अभी तक जो है 250 से ज़ायद डॉक्टर और पैरामेडिक्स के लोग जो है वो कोरोना में मुब्तला हो चुके हैं। अगर कहीं ऐसा ना हो कि डॉक्टर अगर मरना शुरू हो गए, पैरामेडिक्स के लोग जो मरना शुरू हो गए, तो आम लोगों का इलाज करने वाला कौन होगा? पाकिस्तान के वसाइल का आपको पहले ही पता है, न इतने अस्पताल हैं, न आपको टेस्टिंग की सर्विसेज हैं, न कोई वैक्सीन बनी है, न कोई इसका सच कोई इलाज फौरी तौर पे ऐसा मौसर दस्तयाब है। तो क्लोरोक्विन के हवाले से भी माहिरीन अब कहते हैं, WHO ने खुद पाबंदी लगाई है
کہ اس دوا کے استعمال سے ہارٹ اٹیک کا چانس بڑھ جاتا تھا، اس لیے انہوں نے وہ دوا جو ہے رکوا دی ہے۔ تو ایسے میں احتیاط ہی واحد علاج ہے، احتیاط ہی واحد ذریعہ ہے، جس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور عجیب بات ہے، حیرت انگیز بات ہے کہ دنیا بھر کے جتنے بھی بڑے جید علماء ہیں، مفتیان ہیں، سعودی عرب کے جہاں پر کعبۃ اللہ ہے، روضہ رسول ہے، وہاں کے مفتی اور جو انتظامیہ ہے، انہوں نے جو اقدامات اٹھائے ہیں وہاں پر نماز تراویح، جو کہ ایک نفلی عبادت ہے، جس کے لیے خود رسول اللہ کہتے ہیں، جو علماء ہمیں بتاتے ہیں، میں کوئی عالم تو نہیں ہوں، علماء کے بقول یہ وہ عبادت ہے جو تہجد کی عبادت تھی، جسے بعد میں حضرت عمر کے دور میں اس کو با جماعت جو ہے بنا دیا گیا، جو کہ بعد میں کنٹینیو رہی۔ تو یہ کوئی فرضی عبادت نہیں ہے۔ تو لوگوں کو اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ وہ ڈاکٹرز کی بات سنیں، مولویوں کی بات نہ سنیں۔ لیکن یہ بھی اپنے ایک حقائق ہیں پاکستان کے کہ جتنا جھوٹ جہاں بولا جاتا ہے، جتنی بے ایمانی، دھوکے بازی، ٹھگی اور ملاوٹ چیزوں میں یہاں ہوتی ہے، اتنا شاید ہی کسی ملک میں ہوتا ہو۔ تو اس طرح کی جو لوگ ہیں، پتہ نہیں ماضی میں اسلامی تعلیمات کے حوالے سے لوگوں کے یہ ذہن بنا دیے گئے ہیں کہ اگر آپ کچھ بھی کریں لیکن رمضان میں عبادت کریں، کچھ خیر خیرات کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دے گا۔ لیکن تمام جید علماء اس بات پہ اتفاق کرتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں کا گناہ کرتے ہیں تو وہ گناہ اللہ آپ کو معاف نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ حقوق اللہ کے زمرے میں آنے والے گناہوں کو تو معاف کر سکتے ہیں، حقوق العباد کے زمرے میں آنے والے گناہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ بھی معاف نہیں کر سکتے۔ تو اس بات کو سمجھنا ہوگا، یہ اپنا ذہن تھوڑا سا چینج کرنا ہوگا کہ لوگوں سے فراڈ کر کے، لوگوں کو تکلیف پہنچا کے، ان سے جھوٹ بول کے آپ جو ہے وہ نماز پڑھ کے اللہ سے معافی مانگ کے یا 4 سورتیں اور دعائیں پڑھ کے آپ کو معافی نہیں مل سکتی۔ یہ اللہ تعالیٰ کا واضح قرآن میں حکم ہے، جس کی سب علماء اس بات پر متفق بھی ہیں۔ تو ہمیں یہ جو سود حلال کر کے دینے والے مولوی صاحبان ہیں، ان کی بات پہ غور کرنے سے بہتر ہے کہ ہم جو مستند علماء ہیں ان کی بات کو سنیں، اور اس انتہائی مشکل گھڑی میں جو ڈاکٹرز ہمیں تجویز کرتے ہیں ہم ان کی بات کو سنیں۔ اور آپ کو آخر میں یہ شیئر کرتے چلیں کہ یہ صرف کرونا وائرس پاکستان میں اتنا تیزی نہیں پھیل رہا ہے، پاکستان سے زیادہ پوری دنیا میں پھیل رہا ہے۔ جو لیٹسٹ فگرز ہیں اس کے مطابق جو ہے وہ تقریباً 27.5 لاکھ سے زائد اس وقت جو ہے دنیا بھر میں مریضوں کی تعداد ہو چکی ہے۔ 1,93,000 سے زائد لوگ جو ہے ہلاک ہو چکے ہیں، اور تقریباً 7,64,000 لوگ جو ہے وہ اس سے ٹھیک بھی ہوئے ہیں۔ تو اس پہ تھوڑا احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ امریکہ میں پچھلے 24 گھنٹے میں سے بھی کم عرصے میں 600 سے زائد لوگ مرے ہیں، اور ٹوٹل مرنے والے لوگوں کی تعداد 50,000 سے بڑھ گئی ہے۔ اسی طرح 50,800 بلکہ اس سے بھی بڑھ گئی ہے۔ تو اس طرح اٹلی میں 25,500 لوگ جو ہے وہ ہلاک ہو چکے ہیں۔ برطانیہ میں پچھلے 24 گھنٹے سے بھی کم عرصے میں 760 لوگ فوت ہو گئے ہیں، اور 24 گھنٹے میں اگر دیکھا جائے تو 19,500 سے زائد ہلاکتیں ہو چکی ہیں برطانیہ میں۔ اور اسی طرح فرانس میں بھی 21,800 سے زائد ہلاکتیں رپورٹ ہو چکی ہیں۔ تو دنیا میں ادھم مچا ہوا ہے، ہمیں احتیاط برتنی ہوگی۔ اور ماہرین نے ایک وارننگ بھی جاری کی ہے کہ جو کورونا وائرس میں مبتلا لوگ ہیں وہ قطعی طور پہ روزہ نہ رکھیں۔ اس کی وجہ کیا بتائی ہے انہوں نے کہ کورونا وائرس جب اٹیک کرتا ہے تو آپ کا مدافعتی نظام جسم کا جو ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے، اور جب آپ روزہ رکھتے ہیں، بھوک اور پیاس میں رہتے ہیں، تو اس میں وہ جسم جو ہے مزید کمزور ہوتا ہے، اور اس کا جو مدافعتی نظام ہے وہ مزید کمزور ہوگا، اور اس میں جان سے جانے کا خطرہ اپنی طور پہ موجود رہے گا۔ یہ تو آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ روزہ ایک افضل چیز ہے جس کا جسم کو فائدہ پہنچتا ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے ماہرین کے مطابق کہ جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو ابتدائی جو 8 گھنٹے ہوتے ہیں اس میں معدے میں موجود جو کھانا ہوتا ہے اس سے جسم توانائی حاصل کرتا ہے، لیکن 8 گھنٹے کے بعد
جو پٹھوں سے اور جگر میں جو گلوکوز جمع ہوتا ہے وہ اس کو توانائی کے لیے جسم کے دینے کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن جب وہ بھی پوری ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جسم میں جو چربی موجود ہوتی ہے اس کو پگھلا کے اس سے توانائی جو ہے حاصل کی جاتی ہے۔ تو ایسے میں کیا ہوتا ہے کہ جو ڈائبیٹک پیشنٹ ہوتا ہے وہ ڈائبیٹک پیشنٹ کے جسم میں گلوکوز لیول بہت کم ہو جاتا ہے اور کہیں کہیں وہ بے ہوش بھی ہو جاتا ہے، سر چکرانے لگتا ہے، سر میں درد ہوتا ہے، متلی ہوتی ہے، سانس میں بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ علامات ہیں اس طرح کی چیزوں کے۔ تو ڈاکٹروں نے بڑا سختی سے منع کیا ہے کہ جو کرونا وائرس یا سانس کی بیماری میں مبتلا لوگ ہیں یا شوگر کے جو پرانے پیشنٹ ہیں وہ روزہ رکھنے سے احتیاط کریں اور اس سے اللہ تعالیٰ سے معذرت کریں، اور جب وہ تندرست ہو جائیں تو اس کے بعد پھر اس کا کفارہ جو بھی علماء بتاتے ہیں یا دین میں اس کے لیے بتایا گیا ہے اس پہ عمل کیا جائے۔ دوستو، اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کریں۔ بہت بہت شکریہ۔